السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حضرت الشمس صاحبہ سے اشارہ تحفظ ان کی سماعتوں کے حوالے الشمس صاحبہ پر کلام سے جانا چاہوں گا. تمام حضرات بہت بہت ذوق شوق سے بلدی پاک پڑھیے. میں شروع کرتا ہوں. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. جناب وسیم شہزاد صاحب کا لکھا ہوا کلام ہے، توجہ کیجیے گا. اس لیے چنا ہم نے اس لیے چنا
خدا سے راضی ہے اور خدا بھی راضی ہے. اگلی بات پہ توجہ کیجیے گا. وہ خدا سے راضی ہے اور خدا بھی راضی ہے. اس طرح سے قرآن میں تذکرہ صحابہ کا میرے نبی کی آنکھ کا تارا حسین ہے.
खूबसूरत शेर तवज्जो कीजिएगा कि इस्लाम को बचा गया है जानवर कर जानवर कर जानवर कर इस्लाम को बचा गया है जानवर इस्लाम को बचा गया है जानवर शहजाद अहल बैत से उल्फत ही दीन है उल्फत ही दीन है उल्फत ही दीन है हमारा हुसैन है।